جب میں نے شروع کیا تھا تو یہ بہت مشکل ہے، اس پہ نا کلیاں پڑ جاتی ہیں۔ میرا نام جیسیکا ہے، میں 7th class میں پڑھتی ہوں اور میری عمر 13 سال ہے، اور میں یہاں اپنے شیش محل میں پاپا کے ساتھ پرفارم کرتی ہوں۔ جب میں پاپا کے ساتھ پرفارم کر رہی ہوتی ہوں تو میں یہی سوچ رہی ہوتی ہوں کہ میں ان کا کوئی غلطی نہ ہو جائے، تو پھر وہاں جا کے پاپا کہیں یہ تو نے غلط کیا، یہ غلط کیا ہے، تو پھر اس کی زیادہ پریکٹس کرنی پڑتی ہے، پھر میں تھک جاتی ہوں۔ یہ کتھک ڈانس بہت مشکل ہے، جب یہ شروع شروع میں کرو تو بہت مشکل لگتی ہے، لیکن جب کرتے رہو تو اس کی عادت ہو جاتی ہے۔ میں نے تو پاپا کو دیکھتی تھی گھنگھرو جب پاپا باندھتے تھے، تو جب میں نے ابھی سیکھنا ہی شروع کیا تھا تو تبھی میں کہتی تھی کہ میں پاپا کے گھنگھرو پہنوں، تو پاپا جاتے تھے تو میں پیچھے سے پہنتی تھی، تو لیکن وہ بہت وزنی تھے۔ میم نائلا جی کے گھر میں نے فرسٹ ٹائم پہنے تھے اور انہوں نے مجھے اجازت دی اور تب میں نے یہ گھنگھرو پہنے۔ جیسیکا نے 7 سال کی جب اس نے ڈانس اسٹارٹ کیا، اور اب اس کی ماشاء اللہ عمر ہے 13 سال۔ کہ مجھے بہت شوق تھا کسی کے ساتھ ڈیوڈ پرفارمنس کتھک کرنے کا، میری جو دلی خواہش تھی میری بیٹی کے ساتھ پوری ہوئی۔ تو جب ہم ادھر پرفارم کرتے ہیں شیش محل میں تو بہت اچھا لگتا ہے، اور ماشاء اللہ اس کے ایکسپریشن اچھے ہیں، بڑے دل سے کرتی ہے، روح سے، تو لوگوں کے بڑے اچھے رسپانس ہوتا ہے ہمارے لیے، اور خاص طور وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر ایک باپ اور ایک بیٹی ڈانس کر رہے ہیں۔ کلاس میں میری فرینڈس کو پتا ہے لیکن ٹیچرس کو نہیں پتا، پھر ٹیچر بات بات پہ کہتی ہے کوئی مسٹیک ہو جائے، ڈانس آتا ہے یہ نہیں آتا، تو اسی وجہ سے پھر میں بتاتی نہیں۔ گھر میں سم ٹائم یہ بڑی سست سی آتی ہے ایسے کر کے، تو میں کہتا ہوں بیٹا جب آپ نے کھڑے ہونا ہے پریکٹس کے لیے تو پورا ایکٹیو، آپ کتھک ہو، آپ کا کھڑا ہونے میں ایک بات ہونی چاہیے کہ کوئی کتھک والا کھڑا ہوا ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ جیسیکا پاکستان میں نہیں بلکہ پاکستان سے باہر بھی پرفارم کرے، مجھے لگتا ہے کہ جو میں نہیں کر پایا میری بیٹی کے اندر ٹیلنٹ ہے وہ کر سکے۔ ٹی وی پہ جیسے ہم لوگ سب کو دیکھتے ہیں، تو میں چاہتی ہوں کہ سب لوگ مجھے دیکھیں، کہ میں انٹرنیشنل لیول پہ بھی پرفارم کروں، باہر جاؤں اور وہاں پہ بتاؤں کہ ہماری پاکستان میں بھی ٹیلنٹ ہے۔